अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरा पहला नाम गंगाराम चोपड़ा था। मैं रोहतक के एक गांव में एक पढ़े लिखे जमींदार घराने में 1 जनवरी को पैदा हुआ। गांव के स्कूल से प्राइमरी तालीम हासिल की, फिर रोहतक दाखिला लिया। 19 में बीकॉम करने के बाद एक स्कूल में पढ़ाने लगा। फिर एक ताल्लुक से मेरी सेल टैक्स में नौकरी लग गई। मैं रोहतक ज़िला का सेल टैक्स अफसर था। 4 साल पहले मैंने अपनी बीमारी की वजह से रिटायरमेंट ले लिया। मेरी शादी एक बड़े घराने में हुई। मेरी बीवी मुझसे ज़्यादा पढ़ी लिखी थी और शादी के वक्त वो ज़िला शिक्षा अधिकारी BAC पर मुलाजिम थी। मेरी ख्वाहिश थी कि मेरी बीवी घरेलू औरत बनकर सुकून से रहे। मेरे लिए औरतों की नौकरी गाय को हल में जोतने की तरह गलत था। मैंने शादी के 3 साल बाद ज़ोर देकर उनसे नौकरी छुड़वा दी, मगर उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ये फ़ैसला हुआ, इसलिए हमारी घरेलू ज़िंदगी नाखुशगवार हो गई। बात बढ़ती गई। वो अपने घर चली गई और उनके घर वाले मेरी जान के दुश्मन हो गए और बात अदालत तक पहुंची। मुकदमाबाजी चलती रही और घरेलू ज़िंदगी की ये नाखुशगवारी मेरे ससुराल वालों की मुझसे दुश्मनी और मुकदमाबाजी मेरे लिए मसीहा बन गई और मेरे कुफर से निकलने का ज़रिया बनी। सवाल: माशाअल्लाह, अजीब बात है। आप ज़रा इस हदायत मिलने और इस्लाम और कबूल इस्लाम के वाक़ये को ज़रूर बताइए। जवाब: मुकदमाबाजी ज़ोरों पर थी। अदालत का रुख मेरी बीवी की तरफ लग रहा था और ख़याल था कि मुझे सज़ा और जुर्माना दोनों का सामना करना पड़ेगा। मेरे वकील ने मुझे मशवरा दिया कि अगर आप कहीं से मुसलमान होने का सर्टिफिकेट हासिल कर लें तो इसे अदालत में पेश करके आपकी बहुत आसानी से जान बच सकती है। मुझे किसी मुसलमान ने बताया कि मालीर कोटरा में एक मुफ्ती साहब हैं, उनका सर्टिफिकेट सरकार मानती है। मैं वहाँ गया। मुफ्ती साहब तो नहीं मिले, मगर लोगों ने बताया कि ये तो 15-20 हज़ार रुपये लेते हैं। मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं थी, मगर मुफ्ती साहब हैदराबाद के सफ़र से 4 रोज़ बाद लौटने वाले थे। इतना इंतज़ार करना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। मैं वापस आ रहा था। रास्ते में एक मस्जिद दिखाई दी। मैंने अपने ड्राइवर से गाड़ी रोकने को कहा और ख़याल हुआ कि यहाँ के मियाँ जी से मालूम करूँ क्या और कहीं पे भी ये काम हो सकता है। इमाम साहेब सहारनपुर के रहने वाले थे। उन्होंने बताया कि यूपी के ज़िला मुजफ्फरनगर में एक जगह फुल्लत है, वहाँ पर मौलाना कलीम साहब रहते हैं। आप वहाँ जाइए और किसी से कुछ मालूम ना करें और वहाँ आपका 1 पैसा भी ना लगेगा और सारा काम कानूनी तौर पर वो खुद करवा देंगे। और उन्होंने मुझे पूरा रास्ता लिख दिया। कुछ दफ्तरी मसरूफियत की वजह से मैं वहाँ फ़ौरन ना जा सका। तकरीबन 25 दिन के बाद मैंने मौका निकाला। 29 जनवरी 1994 को मैं फुल्लत पहुंचा। रमज़ान का महीना चल रहा था। दिन छुपने के ज़रा बाद मैं अपने गार्ड और ड्राइवर के साथ फुल्लत पहुंचा। मौलाना साहब मस्जिद में एतकाफ़ में थे। एक साहब मुझे मस्जिद में मौलाना साहब के पास ले गए। मस्जिद के छोटे कमरे में मौलाना साहब से मेरी मुलाकात हो गई। मैंने साफ साफ अपने आने का मकसद बयान किया और मौलाना साहब से कहा कि मुझे इस्लाम कबूल करने का सर्टिफिकेट चाहिए। अपनी बीवी के मुकदमे से बचने के लिए मैं अदालत में जमा करना है। मुझे मुसलमान होना नहीं है, ना धर्म बदलना है, ना मैं धर्म बदल सकता हूँ, सिर्फ सर्टिफिकेट चाहिए। मौलाना साहब ने मुझसे कहा, क्या आप अदालत में भी यही कहकर सर्टिफिकेट दाखिल करेंगे कि मैं मुसलमान नहीं हुआ हूँ, बल्कि सिर्फ जाली सर्टिफिकेट बनवाया? मैंने कहा, भला ये कैसे हो सकता है? अदालत में तो मैं यही कहूँगा कि मैं मुसलमान हो गया हूँ, इसलिए मेरी बीवी से अब मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं। मौलाना साहब ने कहा, जहाँ आप बैठे हैं ये मस्जिद है, मालिक का घर है। इसकी बड़ी अदालत में आपको, हमको, सबको पेश होना है। वहाँ सबसे पहले इस ईमान और इस्लाम के सर्टिफिकेट के बारे में सवाल होगा और वहाँ जाली सर्टिफिकेट पर गुज़र नहीं होगा। उस पर वहाँ हमेशा की नर्क दोज़ख की जेल में सज़ा होगी। खैर, ये तो आपका, आपके मालिक का मामला है, मगर मेरा कहना यह है कि हाँ, आप हमसे क्यों कहते हैं कि मुझे मुसलमान नहीं होना है? आप हमसे यह कहिए कि मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, मुझे मुसलमान कर लीजिए, और एक सर्टिफिकेट भी चाहिए। हम आपको कलमा पढ़वाते हैं, दिलों का भेद तो हम नहीं जानते। हम तो ये समझकर आपको मुसलमान कर लेंगे कि आप सच्चे दिल से मुसलमान हो रहे हैं। इसमें हमारा ये फ़ायदा होगा कि हमारे मालिक ने एक आदमी के ईमान का ज़रिया बनने पर हमारे लिए जन्नत का वादा किया है। हमारा काम हो जाएगा। जहाँ तक दिल का मामला है, वो दिलों के भेद जानने वाला मालिक दिलों को फेरने वाला भी है। क्या ख़बर आप उसके घर में इतनी दूर से सफ़र करके आए हैं, आपको सच्चा ईमान वाला बना दें, फिर आपको हम सर्टिफिकेट भी बनवा देंगे और वो हमारे नज़दीक सच्चा सर्टिफिकेट होगा। हम जाली कोई काम नहीं करते।
میں نے کہا جی ٹھیک ہے، میں سچے دل سے مسلمان ہونا چاہتا ہوں اور مجھے سرٹیفکیٹ بھی چاہیے۔ مولانا صاحب نے مجھے اسلام کے بارے میں کچھ بتایا اور یہ بھی کہا کہ موت کے بعد اس بڑے حاکم اور بڑی عدالت میں ہم سب کو پیش ہونا ہے، نہ جھوٹی گواہی چلے گی نہ سرٹیفکیٹ۔ اگر آپ اس مالک کے سچے دل سے یہ کلمہ جو میں آپ کو پڑھوا رہا ہوں پڑھ لیں گے تو موت کے بعد کی ہمیشہ کی زندگی میں آپ کے لیے سورگ جنت ہوگی، چاہے آپ باہر سے کسی سے مسلمان ہونے کو بھی نہ کہیں۔ مولانا صاحب نے مجھے کلمہ پڑھوایا اور اس کا ہندی ارتھ ترجمہ بھی کروایا اور مجھ سے ہمیشہ کے لیے اللہ کی پوجا کرنے اور اس کے سچے رسول کی تابعداری کا عہد بھی کرایا اور میرا اسلامی نام عبداللہ بتایا۔ مولانا نے بتایا کہ ہمارے مدرسے کا دفتر اب بند ہے، آپ رات کو رکے، صبح 9 بجے انشاءاللہ میں آپ کو سرٹیفکیٹ بنوا دوں گا۔ آپ چاہیں تو مسجد میں ہمارے اور ہمارے ساتھیوں کے ساتھ قیام کر لیں، یہاں آپ کو اچھے لوگوں کی سنگتی صحبت ملے گی، اور چاہیں تو ہمارے گھر میں بیٹھک میں آرام کریں۔ میں نے مسجد میں قیام کے لیے کہا۔ سینکڑوں لوگ مولانا کی مسجد میں رہ رہے تھے، جن میں ہریانہ کے کافی لوگ تھے، ان میں سونی پت کے سب سے زیادہ تھے۔ میں سونی پت میں کئی سال رہ چکا تھا۔ آدھی رات کے بعد سب لوگ اٹھ گئے اپنے مالک کے سامنے رونے، اور اس کا بڑی لیے میں ذکر کرنے والے یہ لوگ مجھے بہت اچھے لگے۔ میں بھی اٹھ کر بیٹھ گیا اور میں بھی ان کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرتا رہا۔ دشمنی، مقدمہ بازی اور گھریلو زندگی کی اس بے چینی میں میری یہ رات ایسی گزری جیسے تھکا بچہ اپنی ماں کی گود میں آ گیا ہو۔ مولانا نے مجھے سرٹیفکیٹ صبح کو بنوا کر دے دیا۔ میں نے فیس معلوم کی تو مولانا نے سختی سے منع کر دیا۔ شانتی اور سکون کے اس ماحول میں میرا دل چاہا کہ کچھ اور وقت گزاروں۔ میں نے مولانا صاحب سے اجازت چاہی کہ ایک رات میں اور رکنا چاہتا ہوں۔ مولانا نے کہا بڑی خوشی کی بات ہے، ایک رات نہیں، جب تک آپ کا دل چاہے، آپ ہمارے مہمان ہیں۔ یہاں گاؤں میں آپ کو جو تکلیف ہو اس کو معاف کر دیجیے۔ شام تک مولانا الگ الگ وقتوں میں اللہ والوں کے قصے، قرآن کی باتیں اور دن کی جو باتیں اپنے مریدوں کو بتاتے رہے۔ میں بھی سنتا رہا اور میرا گارڈ بھی ساتھ رہا۔ وہ بڑا دھارمک آدمی ہے۔ شام کو سونی پت کے ایک ساتھی کو میں لے کر کھتولی گیا اور وہاں سے 25 کلو کلوڈ ولایا۔ میرا دل چاہا کہ اللہ کے ان سچے بھکتوں کو اپنے ایمان کی خوشی میں مٹھائی کھلاؤں۔ رات کے کھانے کے بعد میں نے 2 ساتھیوں سے وہ لڈو تقسیم کروائے۔ دل تو اگلے روز بھی ایسے ماحول سے جانے کو نہ چاہتا تھا، مگر دفتر کی مجبوری اور تیسرے روز میرے مقدمے کی تاریخ ہونے کی وجہ سے میں واپس آ گیا۔ 2 رات کی وہ شانتی بھرا ماحول میرے بے چین جیون کو سکھی اور شانت کر گیا۔ واپسی میں میرا گارڈ، جس کا نام مہندر تھا، مجھ سے کہنے لگا سر جینا تو یہاں آ کر سیکھنا چاہیے۔ ہم نے مولانا صاحب کے بھاشن، تقریر، سنگ سنی۔ مجھے 15 سال ہو گئے رادھا سوامی ست سنگ میں جاتے ہوئے۔ جو سچائی، پریم اور شانتی یہاں ملی، اس کی ہوا بھی وہاں نہیں ہے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہر بات دل میں گھس رہی ہو۔ سر چھوڑیے سب سنسار، مولانا صاحب کے چرنوں میں آ کر رہے۔ چین اور سکھ تو بس یہاں ہی ملے گا۔ سارے ساتھی بھی کیسے سیدھے سادے، ایسا لگ رہا تھا کہ سچوں کا سنسار ہے۔ میں نے اس سے کہا تو بھی کلمہ پڑھ لیتا۔ اس نے کہا کہ سر جب آپ کو کلمہ پڑھوا رہے تھے تو میں بھی آہستہ آہستہ کلمہ پڑھ رہا تھا اور دل میں اپنے مالک سے کہہ رہا تھا کہ مالک، جب آپ دلوں کے بھید جانتے ہیں تو اگر یہ دھرم سچا ہے تو ہمارے سر کے دل کو پھیر دے اور مجھے بھی ان کے ساتھ کر دے۔ مولانا صاحب نے مجھے اپنی کتاب آپ کی امانت، آپ کی سیوا میں 5 عدد دی تھی کہ آپ اس کو پڑھیں اور اپنے ساتھیوں کو بھی پڑھوائیں۔ میں نے گھر جا کر ایک کتاب اپنے گارڈ مہندر کو دی اور خود بھی پڑھی۔ اب مجھے اسلام کے بارے میں 100% اطمینان ہو گیا تھا، اس لیے کہ میں 2 روز میں ایمان والوں کو دیکھ چکا تھا۔ میرے وکیل نے مجھے فون کیا، مجھے سرٹیفکیٹ دکھا دیں۔ میں نے اگلے روز ملنے کو کہا، مگر صبح ہوئی تو میرے دل میں آیا کہ مجھے اس سرٹیفکیٹ کو اپنے مالک کی عدالت میں پیش کرنا ہے، اس لیے مجھے اس عدالت میں دھوکے کے لیے نہیں پیش کرنا چاہیے۔ میں نے آپ کی امانت اٹھائی اور مالک کو حاضر ناظر جان کر ایک بار کلمے کو اس میں دیکھ کر سچے دل سے دہرایا۔ مقدمے کی تاریخیں لگیں، فیصلہ میری بیوی کے حق میں ہوا۔ مجھ پر 1 لاکھ روپیہ جرمانہ اور ماہانہ خرچہ ہوا۔ عید کے بعد میں سونی پت مدرسہ گیا، وہاں کے پرنسپل صاحب سے ملا اور اپنے دین لینے کی خوشی میں بچوں اور اسٹاف کی دعوت کی اور مٹھائی بھی تقسیم کی۔ مجھے موت سے بہت ڈر لگتا تھا۔ ایک روز دفتر میں بیٹھا تھا کہ میرے سینے میں درد شروع ہوا اور درد بڑھتے بڑھتے میں بے ہوش ہو گیا۔ مجھے اسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹر نے ہارٹ اٹیک بتایا۔ میں 24 روز ایمرجنسی اور ICU میں رہا۔ کچھ طبیعت سنبھلی۔ 4-5 مہینے بعد آرام کے بعد دفتر جانے کا لگا۔ ان 4-5 مہینوں میں گھر پر رہا۔ مجھے موقع ملا کہ میں اسلام کو پڑھوں۔ میں نے تلاش کیا تو مولانا صاحب کے بھیجے ہوئے ہمارے قریب میں 2 جانہ میں ایک حافظ صاحب امام تھے۔
ان کے پاس جانے لگا اور میں نے نماز سیکھی اور نماز پڑھنے لگا۔ دہلی سے اسلام کیا ہے، مرنے کے بعد کیا ہوگا وغیرہ کتابیں منگا کر پڑھی۔ مولانا صاحب سے ملنے کو میرا دل بہت چاہتا تھا۔ ایک روز دو جانا کے ایک صاحب نے بتایا کہ مولانا کا پروگرام آج باغپت میں ہے اور مجھے ملنے جانا ہے۔ میں نے کہا میرے ساتھ چلیں، میرا دل بھی ملنے کو بہت چاہ رہا ہے۔ ہم لوگ باغپت پہنچے، مسجد میں پروگرام شروع ہو چکا تھا۔ تقریر کے بعد میں مولانا صاحب سے ملا۔ مولانا بہت خوش بھی ہوئے کہ اتنے دنوں میں میری ملاقات ہوئی۔ مجھے اتنا کمزور دیکھ کر پریشان بھی ہوئے۔ میں نے بتایا کہ مجھے سخت ترین دل کا دورہ ہوا اور 25 روز میں ایمرجنسی میں رہا۔ پروگرام کے بعد ایک صاحب کے یہاں دعوت تھی، میزبان ہمیں بھی زور دے کر ساتھ لے گئے۔ مولانا نے معلوم کیا کہ چوپڑا جی آپ کا تو پرہیز چل رہا ہے۔ میں نے مولانا صاحب سے کہا کہ حضرت آپ تو اب چوپڑا نہ کہیں، آپ نے خود میرا نام عبداللہ رکھا تھا۔ مولانا صاحب نے کہا کہ اچھا عبداللہ صاحب آپ کے لیے پرہیز کا انتظام کریں۔ میں نے کہا مولانا صاحب آپ کے ساتھ کھاؤں گا، وہ مجھے بیمار کرنے کے بجائے اچھا ہی کرے گا۔ مولانا صاحب سے میں نے بتایا کہ میں نے آپ کی امانت پڑھی، اصل میں تو آپ کے ساتھ رہ کر ہی میں کافی حد تک مسلمان ہو گیا تھا، مگر آپ کی امانت پڑھنے کے بعد تو مجھے اندر سے اطمینان ہو گیا اور میں نے تنہائی میں مالک کو حاضر و ناظر جان کر دوبارہ کلمہ پڑھا اور پھر عدالت میں سرٹیفکیٹ بھی جمع نہیں کیا، اور اللہ کے شکر سے یہ حافظ صاحب جانتے ہیں 5 وقت نماز پڑھتا ہوں۔ اور آپ میری نماز سن لیجئے، جب میں نے نماز اور جنازے کی دعا سنائی تو مولانا مجھے کھڑا کر کے چمٹ گئے اور میرے ہاتھ کو خوشی اور پیار سے چوما، بار بار مبارکباد دی اور بتایا کہ ہم اور ہمارے ساتھیوں نے بہت دل سے دعا کی تھی کہ میرے مالک زبان سے کہلوانے والے ہم ہیں، آپ دل میں ڈالنے والے ہیں، ان کو سچا مسلمان بنا دیجیے۔ اللہ کا شکر ہے میرے مالک نے ان گندے ہاتھوں کی لاج رکھ لی۔ سوال، آپ کے کارڈ جن کا آپ ذکر کر رہے تھے مہندر، آپ نے پھر ان کے ایمان کی فکر نہیں کی؟ جواب، احمد صاحب میں اس کی فکر کہاں کرنے والا تھا، وہ تو بہت اونچا اڑا۔ سوال، وہ آج کل کہاں ہے؟ جواب، وہ تو جنت میں ہے۔ جنت میں؟ سوال، وہ کس طرح؟ ذرا سنائیے۔ جواب، میں بتایا نا کہ وہ بہت دھارمک مذہبی آدمی تھا، وہ جاٹ فیملی سے تعلق رکھتا تھا۔ پھلت سے آ کر تو بس اس کے آنکھ سی لگ گئی، اس نے آپ کی امانت پڑھی تو پڑھ کر میرے پاس آیا اور کہنے لگا سر آپ نے وہ کتاب پڑھی؟ میں نے کہا کہ ابھی نہیں پڑھی۔ اس نے کہا کہ سر آپ نے بڑی ناقدری کی، 2 روز سورگ میں رہ کر بھی آپ کو وہاں کا مزہ نہ لگا، سر آپ وہ کتاب ضرور پڑھیں۔ میں اب سچا مسلمان ہوں، میں نے اپنا نام محمد کلیم رکھا ہے، سر آپ تو اب مجھے محمد کلیم ہی کہا کریں۔ اس کے بعد اس کو دین سیکھنے کا شوق لگ گیا۔ روہتک میں چوراہے پر ایک مسجد ہے، اس کو لال مسجد کہتے ہیں، یہ بڑی اتہاسک تاریخی مسجد ہے۔ یہاں پر بہت بڑے پیر اور مولانا صاحب رہتے تھے جنہوں نے پورے ہندوستان میں دین پھیلایا، ان کا نام ہی ولی اللہ تھا۔ وہ اس مسجد کے امام کے پاس روز جاتا تھا اور پھر 4 مہینے کی چھٹی لے کر جماعت میں چلا گیا، داڑھی رکھ کر آیا۔ ایک دن میں کسی کام سے دہلی گیا تھا، وہ مجھ سے جمعے کی نماز پڑھنے کی اجازت لے کر گیا۔ دفتر سے وضو کر کے گیا، سڑک پار کر رہا تھا کہ ایک موٹر سائیکل والے نے ٹکر مار دی، سر کے بل گرا اور سر میں چوٹ آئی، بے ہوش ہو گیا۔ ڈرائیور نے مجھے بتایا، ہم اسے اسپتال لے کر گئے، 8 روز تک پنتھ میں رہا مگر ہوش نہیں آیا، گھر والے علاج کرتے رہے۔ 15 روز کے بعد میں اس کو اسپتال میں دیکھنے گیا، وہ بے ہوش تھا۔ اچانک اس کے پاؤں ہلے، میں نے آواز دی، اس نے آنکھ کھول دی، مجھے اشارہ سے قریب کیا اور آہستہ سے بولا سر میرا سرٹیفکیٹ قبول ہو گیا۔ زور سے ایک بار کلمہ پڑھا اور چپ ہو گیا، روتے ہوئے وہ مجھ سے بہت آگے نکل گیا، واقعی بہت سچا آدمی تھا۔ سوال، اب وہ کہاں ہے؟ جواب، احمد بھائی میں یہی تو کہہ رہا ہوں، پھر وہ ہمیشہ کے لیے چپ ہو گیا، وہاں اس کی یہ زبان چپ ہو گئی، مگر وہ ہمیشہ میرے کان میں کہتا ہے سر میرا سرٹیفکیٹ قبول ہو گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس دن سے میں روز اپنے اللہ سے دعا کرتا ہوں، کہا ہے اللہ آپ نے ایک سچے کا سرٹیفکیٹ تو قبول کر لیا، اس سچے کے صدقے میں بلکہ اپنے سچے رسول کے صدقے میں مجھ فراڈ کا جعلی سرٹیفکیٹ بھی قبول کر لیجئے۔ روتے ہوئے سوال، آپ کی بیوی کہاں ہے؟ آپ کے کوئی بچہ بھی ہے؟ اس بارے میں آپ نے نہیں بتایا۔ جواب، میں خود ہی آپ کو ان کے بارے میں بتانے والا تھا۔ ہوا یہ کہ 5 وقت کی نماز کے ساتھ میں نے ایک زمانے سے تہجد پڑھنی شروع کی تھی۔ پھلت میں اس آدھی رات کو عبادت میں نے بڑا مزہ دیکھا۔ ایک رات میں نے اپنی بیوی کو خواب میں دیکھا، ایک کٹہرے میں بند ہے اور مجھ سے فریاد کر رہی ہیں میں جیسی بھی ہوں آپ مجھے اس کٹہرے سے نکال دیں۔ میرے گھر والوں نے مجھے کتنا کہا کہ میں دوسری شادی کر لوں، مگر میں نے کبھی گوارا نہیں کیا، جب میں آپ کی ہوں
हूँ तो आपके अलावा मुझे कौन इस कटहरे से निकालेगा। और बहुत रो रही थी। मुझे तरस आ गया। मैंने देखा बड़ा ताला लगा हुआ है, चाबी मेरे पास नहीं है। मैं बहुत परेशान हुआ कि इस ताले को कैसे खोला जाए। अचानक मेरा गार्ड कलीम महेंद्र आ गया और जेब से चाबी निकाल कर बोला, सर ये ला इलाहा इल्लल्लाह की चाबी है, आप अपनी मैडम को क्यों नहीं निकालते। मेरी आँख खुल गई। सुबह के 3 बजे थे। मैंने वज़ू किया, नमाज़ पढ़ी। मुझे ख़याल आया कि उस औरत ने सारी जवानी मेरे लिए गंवा दी, हत्ता के ख़र्च भी मुझसे लिया, मेके वालों के यहाँ रहना भी गवारा ना किया। मुझे बहुत याद आई। अकेले रहते मैं भी तंग आ गया था। टूटे हुए दिल से मैंने अपने बेकस हाथ अल्लाह के आगे फैला दिए। मेरे मौला, मेरे करीम, मेरे रब, मैंने अब सारे झूठे खुदाओं को छोड़कर आपकी बंदगी का अहद किया है, और कौन सा दर है जो मेरा सवाल पूरा करेगा। मेरे अल्लाह, मेरे रब, मेरे करीम, जब उसने मेरी रह कर सारी जवानी गंवा दी तो फिर आप उसको मेरे पास भेज दीजिए। आपके लिए कुछ मुश्किल नहीं जब आप एक गंगा राम और महेंद्र का दिल फेर कर अब्दुल्ला और कलीम बना सकते हैं, तो आप एक सरिता देवी को फातिमा या आमिना बनाकर मेरी मुसलमान बीवी क्यों नहीं बना सकते। मैंने बहुत दुआ की और मेरा रुआं मेरे साथ दुआ में शरीक था। मेरे ख्वाब की वजह से मुझ पर तौहीद की एक अजीब कैफियत तारी थी। सवाल फिर क्या हुआ जब आप एक गंदे भिखारी बंदे ने करीम का दरवाज़ा खटखटाया। ये कैसे मुमकिन था कि दरवाज़ा ना खुलता। तो 2 रोज़ गुजरे थे। तीसरे रोज़ मैं अपने घर में दोपहर को बैठा था। घंटी बजी। मैंने नौकर से दरवाज़ा खोलने और देखने के लिए कहा। मेरी आँख हैरत से फटी की फटी रह गई जब मैंने देखा कि बजाय उसके के नौकर आकर मुझे बताता कि फ़लाँ साहब आए हैं, दोनों बच्चों के साथ सरिता मेरे सामने थी। वो आकर मुझसे चिमट गई। 10 साल बाद मैंने उसको देखा था। वो जवानी खो चुकी थी। बिलक बिलक कर देर तक रोती रही। बेटा बेटी तो अब बड़े हो गए थे। वो भी रोने लगे। कहने लगी, जब आपने मेरे साथ फेरे हैं तो मेरी इज़्ज़त, मेरा दिल आपके अलावा कौन रखेगा। मैंने उसको तसल्ली दी और मेरे दिल में चूँकि ये बात थी कि मेरे अल्लाह ने मेरे गंदे हाथों को ये भीख दी है, इसलिए ये आई है। मगर मैंने फिर भी उससे कहा कि अब बात हाथों से निकल गई है। उसने पूछा क्यों। मैंने कहा मैं अब मुसलमान हो गया हूँ। उसने कहा मैं नर्क में भी आपके साथ रहूँगी। मैं आपकी बीवी हूँ, आपके साथ रहूँगी। मैं आपकी हूँ, आपकी रहूँगी। मैंने उससे कलमा पढ़ने के लिए कहा। वो फ़ौरन तैयार हो गई। मैंने कलमा पढ़वाया और उसका नाम आमना रखा। बच्चों का नाम हसन और फातिमा रखा। असल में हुआ ये कि वो अपने मेके में अलग कमरे में रहती थी। बच्चों की लड़ाई में उसकी भाभी के साथ उसकी लड़ाई हो गई। उसने उसको बहुत बुरा भला कहा और ये भी कहा कि अगर तू किसी लायक होती तो पति के दर को क्यों छोड़ती। अगर असल की होती तो पति के साथ सती हो जाती। जिसे पति ने धुतकार दिया वो औरत क्या डाइन है। बस उसके दिल को लग गई। ये तो बहाना हो गया, वरना मेरे रब को तो मुझे भीख देनी थी। अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 साल से वो मेरे साथ हैं। हम खुशी खुशी इस्लामी ज़िंदगी जी रहे हैं। सवाल अब्दुल्ला साहब, वाकई ये कबूलियत दुआ का अजीब वाक़या है। आपको कैसा लगा। जवाब अहमद भाई, इस वाक़े के बाद मेरे अल्लाह के साथ एक दूसरा ही ताल्लुक़ पैदा हो गया। मेरा अब ये हाल है, मुझे ऐसा यकीन है कि अगर मैं अपने अल्लाह से आज ज़िद करूं कि आज सूरज पश्चिम से निकालिए तो मेरे अल्लाह ज़रूर पूरा करेंगे। सवाल, आप बड़े खुशकिस्मत है। कायरीन अरमगान के लिए कुछ पैगाम देना चाहेंगे। जवाब, मेरी आपसे और सभी से दरख्वास्त है कि मेरे लिए इसकी दुआ करें कि अल्लाह मेरा ईमान और सजदे की हालत में ख़ात्मा फरमाए। मैंने अपनी बीवी को वो सर्टिफिकेट दिया है कि मैं मर जाऊं, वो मेरी कब्र में मेरे कफन के साथ सर्टिफिकेट रख दें और दुआ करें कि अल्लाह ताला उसका ये जाली सर्टिफिकेट कबूल कर ले। बल्कि मेरे लिए क्या, सारी दुनिया के लिए भी मेरी यही दुआ है।